پاک بھارت حالیہ کشیدگی کی وجہ سے ایک مرتبہ پھر سے اس خطے میں جنگ کے بادل منڈلانے لگے تھے، لیکن اب اس صورتحال میں ایک اچھی پیش رفت ہوئی ہے کہ کشیدگی جو ہے سرحدوں پہ جو تناؤ ہے وہ کم ہو رہا ہے، اور اسی طرح سے دیکھا جائے تو دونوں ملکوں کے درمیان یہ بھی دیکھا گیا کہ سفارتی تعلقات یا اس کے لیے بیرونی دنیا سے کافی مدد فراہم ہوئی، امریکہ ہو گیا، برطانیہ ہو گیا، سعودی عرب ہو گیا، انہوں نے اپنا ایک کردار ادا کیا۔ آنے والے دنوں میں پاکستان کی طرف یہ دیکھا جا رہا ہے کہ یہ سفارتی سرگرمیاں اور عروج حاصل کریں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بھارت میں الیکشن کے شیڈیول کا اعلان ہو گیا ہے۔ ان تمام موضوعات پہ بات کرنے کے لیے بین الاقوامی امور کے ماہر جناب منور مرزا صاحب سے ہم نے رابطہ کیا ہے۔ مرزا صاحب، بھارت میں الیکشن شیڈیول کا اعلان ہو چکا ہے، جبکہ ابھی جو حالیہ کشیدگی کے بعد ایک یہ صورتحال سامنے آ رہی تھی کہ شاید دونوں ملکوں کے درمیان کسی قسم کا بریک تھرو ہو اور بات چیت ہو سکے، تو الیکشن کے شیڈیول کے آنے کے بعد کیا کسی بھی ملک کے لیے ممکن رہتا ہے کہ وہ کسی دوسرے ملک کے ساتھ کسی بھی قسم کی بات چیت کر سکے؟ آپ نے صحیح کہا کہ یہ اسلام آباد میں سفارتی سرگرمیاں جو ہیں عروج پر ہیں، اور یہ بڑی قدرتی بات ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جس قسم کی کشیدگی دیکھنے میں آئی تھی اس کے بعد یہ سفارتی سرگرمیاں ہوتی تھیں اور اب بھی ہو رہی ہیں، لیکن جو بات اب فوری طور پر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ بھارت میں الیکشن شیڈیول کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ 31 مئی تک جائے گا اور اپریل کے اندر 11 تاریخ سے شروع ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تمام جو فوکس ہے بھارتی سیاسی جماعتوں کا وہ سارا کا سارا جو ہے وہ اب الیکشن کے اوپر ہوگا، اور گو پاکستان ان کے درمیان ایک مرکزی نقطے کی حیثیت اختیار کرتا رہا ہے گزشتہ الیکشن کے جلسوں میں بھی، لیکن اب جو ہے وہ خالص یعنی الیکشن جو معاملات ہیں وہ آئیں گے، اس کے اندر بھارت کے اندرونی معاملات بھی ہیں، صوبائی معاملات بھی ہیں، وفاقی معاملات بھی ہیں، جن میں روزگار، اقتصادی معاملات ہیں، ان کے اوپر بھی انہیں فوکس کرنا پڑے گا، تو پھر یہ صورتحال جو ہے ذرا ڈفرینٹ ہوگی۔ اب پچھلے کئی دہائیوں سے بی جے پی یا کانگریس ہی بھارت میں حکمرانی کے تخت پر بیٹھے ہیں، تو آنے والے الیکشن میں نتائج جو بھی ہوں آپ کیسا سمجھتے ہیں کہ جو بھی جماعت جیتے گی اس کی پاکستان بھارت ریلیشن میں کیا کردار رہے گا؟ اگر گزشتہ ریکارڈ دیکھا جائے جب سے کہ یہ دونوں اسٹیٹس جو ہیں وجود میں آئی ہیں، تو یا تو کانگریس پاور میں رہی ہے یا بی جے پی پاور میں رہی ہے، لیکن ان کا ریکارڈ تقریباً ایک ہی جیسا رہا ہے پاکستان کے معاملات میں۔ کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ جواہر لال نہرو کے زمانے میں شروع ہوا جب وہ وزیر اعظم تھے اور وہ کانگریس کے تھے، اس کے بعد پاک بھارت جنگ جو ہوئی ہے 1965 کی، اس زمانے میں بھی کانگریس پاور میں تھی، لال بہادر شاستری وزیر اعظم تھے۔ اس کے بعد 1971 کی جنگ ہوئی جس کے اندر پاکستان دو لخت ہو گیا اور بھارت نے جارحیت کی، اس زمانے میں بھی کانگریس کی حکومت تھی اور وزیر اعظم جو تھی وہ اندرا گاندھی تھی۔ راجیو گاندھی کے زمانے میں ایک اور سٹینڈ آف ہوا تھا جب دیاولخ یہاں پر وہ تھے، صرف کارگل کی جو جنگ تھی وہ ایسی تھی جس کے اندر بی جے پی جو تھی وہ حکومت میں تھی۔ کی پالیسی جو ہے پاکستان کے معاملے میں خاصی کنسسٹنٹ نظر آتی ہے، اور یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ کسی حکومت کے آنے جانے سے کوئی بہت بڑی تبدیلی آئے گی، اس پہ ہماری حکومتوں کو غور کرنا پڑے گا، ہمارے سفارتکاروں کو غور کرنا پڑے گا کہ وہ کیسے ان معاملات کو اپنے حق میں لے جاتے ہیں اور کیسے وہ سفارت کو اور بات چیت کے معاملات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے مرزا صاحب آپ کیا کہیں گے کہ موجودہ حکومت کو آئندہ آنے والے دنوں میں کس قسم کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ عمران خان کی جو موجودہ حکومت ہے اسے دو قسم کے معاملات کے اوپر چیلنجز کا سامنا ہوگا، ایک تو انہیں اپنے اندرونی معاملات کو دیکھنا ہوگا، وہ اقتصادی اس کے اوپر فوکس کر رہے ہیں، پھر ایف اے ٹی ایف کا معاملہ ہے اور اس کے ساتھ ہی آئی ایم ایف کا معاملہ ہے، یہ سارے معاملات ہیں، پھر انہیں اپنے اقتصادی وعدے پورے کرنے ہوں گے۔ ان کی حکومت کو اس وقت 10 مہینے سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہوگا، مئی کے بعد ایک سالانہ بجٹ آنے والا ہے جس میں انہیں آئندہ سالوں کی اپنی جو سمت ہے اس کا تعین کرنا پڑے گا، تو ایک یہ ہے ان کا فوکس۔ پھر دوسرے اوپر سے یہ کشیدگی کے بعد سفارتی معاملات ہیں، نئی حکومت بھارت کی آئے گی تو اس کے ساتھ معاملات کس طرح طے کیے جائیں، اور اب اگر ہمارے کو جو کنسسٹنٹلی جو یہ سفارتی کوشش جن کا آپ نے شروع میں ذکر کیا تھا اگر وہ ہیں،
تو پھر ان کو آگے بڑھانا ہوگا. پھر یہ کہ بھارت نے شملہ معاہدے کے بعد ایک اسٹانس یہ رکھا ہے کہ دو طرفہ معاملات کے اندر صرف پاکستان اور بھارت کو ہی طے کرنا چاہیے, تو ہمیں ایسے لنکس تلاش کرنے پڑیں گے جو دونوں ملکوں کے درمیان ہوں, جن کا تعلق آپس کے لوگوں میں ہو, اور ان کو ہم استعمال کریں, ان سے ہم کام لیں. اس میں ٹریک ٹو ڈپلومیسی کا معاملہ بھی آ سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمیں دیکھنی ہوں گی کہ کیسے ہم بھارت کے ساتھ بات چیت کو فروغ دیں, کس طرح بات چیت کو آگے بڑھائیں, اور کس طرح معاملات طے کریں تاکہ یہ معاملات جو ہیں وہ کسی حتمی اس کے اوپر پہنچے, اس لیے کہ دونوں ملکوں کے حق میں بہتر یہی ہے. بہت بہت شکریہ. بالکل, بھارت میں الیکشن شیڈیول کے بعد فی الحال بھارت کے لیے تو یہ ممکن نہیں ہو سکے گا کہ وہ کسی قسم کی بات چیت کو آگے بڑھائے, لیکن پاکستان اور بھارت کے درمیان جو دائمی امن ہے وہ صرف بات چیت کے ذریعے ہی حل ہو سکتا ہے.